غیبت کی ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں، خولی ملے، سنان ملے، ہرملا دعاؤں نے وہاں جا کر کبھی ایسا نہیں دیکھا کہ دروازے پہ لکھا ہو نہیں ہے فاطمہ زہرا۔ آئیے شعر کے خالق شاعر نادی علی جناب ہلال نقوی صاحب، نعرہ حیدری کہ محفلوں میں ان سبھی لوگوں کو آنا چاہیے، کہ محفلوں میں ان سبھی لوگوں کو آنا چاہیے ایک تبسم کے لیے جن کو زمانہ چاہیے۔ محفلوں میں ایک تبسم کے لیے جن کو زمانہ چاہیے، کہ ایک تبسم کے لیے جن کو زمانہ چاہیے۔ شکریہ حضرات، تو یہ شعر بھی سماعت فرمائیں کہ محفلوں میں ان سبھی لوگوں کو آنا چاہیے ایک تبسم کے لیے جن کو زمانہ چاہیے، اور کیا ابھی اس شہر میں باقی ہے معیار سخن۔ سماعت فرمائیں، ایک سوال ہے کہ کیا ابھی اس شہر میں باقی ہے معیار سخن، چند اچھے شعر پڑھ کر آزمانا چاہیے۔ چند اچھے شعر آزمانا چاہیے، چند اچھے شعر پڑھ کر آزمانا چاہیے۔ اور سماعت فرمائیں حضرات کہ سجی ہے محفل مدحت، یہاں علی کے لیے کہ سجی ہے محفل مدحت یہاں علی کے لیے، بہت مفید خبر ہے یہ آدمی کے لیے۔ سجی ہے محفل مدحت یہاں علی کے لیے، بہت مفید خبر ہے یہ آدمی کے لیے۔ اور سوائے آل نبی ایک شعر بھی لکھوں، کہ سوائے آل نبی ایک شعر بھی لکھوں، خیال ہی نہیں آیا کبھی کسی کے لیے۔ ایک شعر بھی لکھوں۔ اور حضرات یہاں سے سماعت فرمائیں کہ صدیاں حسین کی ہیں، زمانہ حسین ہے۔ میں پڑھ چکا ہوں کیا یہاں پر؟ چلیے پھر۔ ارے کہ صدیاں حسین کی ہیں، زمانہ حسین ہے، جو ڈوبتا نہیں وہ سویرا حسین ہے۔ کہ جو ڈوبتا نہیں وہ سویرا حسین ہے۔ اور شعر سماعت فرمائیں کہ جب آ گیا یزید کا انجام سامنے، سماعت فرمائے کہ جب آ گیا یزید کا انجام سامنے، اس وقت کہہ رہے ہو ہمارا حسین ہے۔ جب آ گیا یزید کا انجام سامنے، اس وقت کہہ رہے ہو ہمارا حسین ہے۔ جب آ گیا یزید کا انجام سامنے، کہ جب آ گیا یزید کا انجام سامنے، اس وقت کہہ رہے ہو ہمارا حسین ہے۔ اور ایک شعر سماعت فرمائے، ایک اشارہ ہے خاص طور پہ، جب آ گیا یزید کا انجام سامنے، اس وقت کہہ رہے ہو ہمارا حسین ہے۔ اور سماعت فرمائیں، دیکھیں حضرات
اہل علم کا مجمع ہے اور خاص طور سے مولانا خاص یعنی آپ کی خدمت میں سماعت فرمائیں. ایک بات ہے اس شعر میں کہ نیزوں سے خنجروں سے کہ تیغوں کے وار سے, خاص طور سے کہ نیزوں سے خنجروں سے کہ تیغوں کے وار سے جو ٹوٹتا نہیں وہ ارادہ حسین ہے. نیزوں سے خنجروں سے سماعت فرمائیں حضرات, حوصلہ افزائی, کہ دور تک پھیلا ہوا ہے دین پیغمبر ہلال, کہ دور تک پھیلا ہوا ہے دین پیغمبر ہلال, دور تک پھیلا ہوا ہے دین پیغمبر ہلال, دور تک پھیلی ہوئی شہرت ابو طالب کی ہے. تیسرا اور چوتھا مصرع خاص طور سے کہ دور تک پھیلا ہوا ہے دین پیغمبر ہلال, دور تک پھیلی ہوئی شہرت ابو طالب کی ہے, اور اس لیے اب تک سلیقے سے دھڑکتا ہے یہ دل. سماعت فرمائیں کہ اس لیے اب تک سلیقے سے دھڑکتا ہے یہ دل, میرے سینے میں بہت عزت ابو طالب کی ہے. بہت عزت ابو طالب کی ہے, میرے سینے میں بہت عزت ابو طالب کی ہے. اور حضرت ابو طالب علیہ السلام کے لیے یہ ایک خیال, اور اس کے بعد ایک منقبت کے چند شعر, اور پھر مجھے معلوم کہ اس لیے اب تک سلیقے سے دھڑکتا ہے یہ دل, میرے سینے میں بہت عزت ابو طالب کی ہے, اور ابو طالب پا بحثیں کرنے والو کہ ابو طالب پا بحثیں کرنے والو تمہارا دین کیا ایمان کیا ہے. دیکھیں خیال پیش کیا ہے خاص طور سے سفر بھائی کہ ابو طالب پا بحثیں کرنے والو تمہارا دین کیا ایمان کیا ہے, اور انہیں عمران سے سب فائدے ہیں. سماعت فرمائیں کہ انہیں عمران سے سب فائدے ہیں, رسول اللہ کو نقصان کیا ہے. سب فائدے ہیں, رسول اللہ کو نقصان کیا ہے. حضرات اب انہیں شکریہ. حضرات ایک مطلع, دو مطلع اور چند اشعار, اور پھر آپ کی دعاؤں کے ساتھ میں کہ ایک صلوات بھیج دیں آپ حضرات. کہ سرور کے, دیکھیں حضرات بہت محظوظ ہوں گے آپ تمامی حضرات, اور ایک کامیاب ترین جشن ہے یہ, اور نیر صاحب کے اعزاز میں ہے, اور ظاہر سی بات ہے یہ ایک شخصیت ہیں اپنے آپ میں, اور یہ بستی بھی اپنے آپ میں خاص مقام رکھتی ہے. مطلع سماعت فرمائیں کہ سرور کے زائرین سے یہ فائدہ ملے. سماعت فرمائیں جہاں جہاں حضرات, کہ سرور کے زائرین سے یہ فائدہ ملے, در نجف ملے کبھی خاک شفا ملے. سرور کے زائرین سے یہ فائدہ ملے, در نجف ملے کبھی خاک شفا ملے. شعر سماعت فرمائے کہ در نجف ملے کبھی خاک شفا, سرور کے زائرین سے یہ فائدہ ملے کہ در نجف ملے کبھی خاک شفا ملے. اور حسن مطلع سماعت فرمائیں کہ ایسے بھی زائرین شہ کربلا ملے. دیکھیں حضرات کہ ایسے بھی زائرین شہ کربلا ملے, کچھ بھی نہ ان کے پاس کفن کے سوا ملے. ایسے بھی زائرین
کچھ بھی نہ ان کے پاس کفن کے سوا ملے، کہ کچھ بھی نہ ان کے پاس کفن کے سوا ملے. حضرات یہاں سے اشعار سماعت فرمائیں کہ ایسے بھی زائرین شہ کربلا ملے، کچھ بھی نہ ان کے پاس کفن کے سوا ملے. حضرات یہاں سے اشعار سماعت فرمائیں کہ دہلیز پر علی کی یہ کام بات ہے، سماعت فرمائیں کہ دہلیز پر علی کی یہ ایک عام بات ہے، سورج پڑا ملے کبھی تارا پڑا ملے. ارے بھائی ارے چلیے، ارے بھائی کیوں زحمتیں کر رہے ہیں، چلیے دہلیز پر علی تھی یہ کام، یہ عام بات آپ کا خاص لہجہ ہے. سورج پڑا ملے خاص لہجہ ہے، کبھی تارا پڑا ملے، سورج پڑا دہلیز پر علی کی یہ کام بات ہے کہ سورج پڑا ملے کبھی تارا پڑا ملے. ہو دیکھیں حضرات، دیکھیں سماعت فرمائیں، اپنے ہی لوگوں سے ایک سوال ہے، اپنے ہی لوگوں سے، اپنے ہی لوگوں سے، اپنے ہی لوگوں سے خطاب ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، کہ سورج پڑا ملے کبھی تارا پڑا ملے، اور کہہ دیجئے غلو ہے اگر دم ہو آپ میں. سماعت فرمائے، خیال پیش کر رہا ہوں کہ کہہ دیجئے غلو ہے اگر دم ہو آپ میں، جب عرش پر نبی کو علی کی صدا ملے. کہہ دیجئے غلو ہے اگر دم ہو آپ میں، جب عرش پر نبی کو علی کی صدا ملے. کہ جب عرش پر نبی کو علی کی صدا ملے، جب عرش پر نبی کو علی کی صدا ملے. یہ شعر سماعت فرمائیں حضرات، یہ شعر سماعت فرمائیں کہ سورج کو ساتھ لے کے کہیں ڈھونڈ آئیے. سماعت فرمائیں کہ سورج کو ساتھ لے کے کہیں ڈھونڈ آئیے، ممکن نہیں حسین کوئی دوسرا ملے. کہیں ڈھونڈ آئیے، ممکن نہیں حسین کوئی دوسرا ملے، ممکن نہیں حسین کوئی دوسرا ملے. سورج کو ساتھ لے کے کہیں ڈھونڈ آئیے، ممکن نہیں حسین کوئی دوسرا ملے. اور دہلیز پر علی کی یہ کام بات ہے، سورج پڑا ملے کبھی تارا پڑا ملے. اور حضرات یہ شعر بھی سماعت فرمائیں، شعر سماعت فرمائیں کہ غیبت کی ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں، غیبت کی ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں، خولی ملے، سنان ملے، ہرملا ملے.
سرکار کا لکھی رہتا ہے. شکریہ کہ غیبت کی ذوالفقار پا لکھی ہیں خواہشیں. خولی ملے, سنان ملے, ہرملا ملے, خولی ملے, ہرملا ملے. اور دیکھیں حضرات, دیکھیں حضرات, غیبت کی ذوالفقار پا لکھی ہے. جی ہاں, میں پیش کر رہا ہوں کہ غیبت کی ذوالفقار پا لکھی ہے, ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں. سخولی ملے, سنان ملے, ہرملا ملے. اور شعر سماعت فرمائیں. یہ انہی محترم کا مصرع تھا اور ان کی انجمن دستہ حسینی, اس میں میری انجمن ناصر الاسلام نے کلام پیش کیا تھا اور ان کا یہ مصرع تھا, اس پر تزمین ملاحظہ فرمائیں. جی جی, کہ غیبت کی ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں. خولی ملے, سنان ملے, ہرملا ملے, خولی ملے, سنان ملے, ہرملا ملے. اور دیکھیں سرور صاحب, آپ کے مصرعے پر تزمین سماعت فرمائیں. ان کا مصرعہ تھا کہ کعبے کے راستے میں ہمیں کربلا ملے. سماعت فرمائیں کہ حج کو بدل دیں شہ کی زیارت میں ہم اگر, کہ حج کو بدل دیں شہ کی زیارت میں ہم مگر, کعبے کے راستے میں ہمیں کربلا ملے. شہ کی زیارت میں ہم مگر, کعبے کے راستے میں ہمیں کربلا ملے, کعبے کے راستے میں ہمیں کربلا ملے. حضرات, دو شعروں, تین شعروں کی اور زحمت ہے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ آپ حضرات کا. اور یہ نیر صاحب کی حوصلہ افزائی تھی اور ڈاکٹر آفتاب صاحب نے, ڈاکٹر آفتاب صاحب نے یہ حوصلہ دیا کہ میں یہاں تک آؤں. شکریہ بہت بہت. یہ شعر سماعت فرمائیں کہ اکبر تمہارے حسن میں کیا ایسی بات ہے. سماعت فرمائیں کہ اکبر تمہارے حسن میں کیا ایسی بات ہے, وہ دیکھتا رہے جو تمہیں دیکھتا ملے, وہ دیکھتا رہے جو تمہیں دیکھتا ملے. اور حضرات, اب یہ شعر سماعت فرمائیں کہ وہ دیکھتا رہے جو تمہیں دیکھتا ملے. اور مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو. سماعت فرمائیں, محظوظ ہوں گے کہ مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو, اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے. مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو, اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے. مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو, اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے, اللہ چاہتا ہے کہ مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو, اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے, اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے. مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو. ارے نہیں بھائی, صلی اللہ علیہ وسلم کہ مختار, کہ غیبت کی ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں, غیبت کی ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں. خولی ملے, سنان ملے, ہرملا ملے.
اب مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو. اللہ چاہتا ہے کہ پانی پلا رہے ہیں. بھائی جی کہ مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو. اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے. اور حضرات یہ شعر سماعت فرمائے باب الحوائج کی نظر کہ موجوں نے سانس روک لی اے با وفا جری. سماعت فرمائے آخری شعر اور اجازت آپ حضرات سے کہ موجوں نے سانس روک لی اے با وفا جری پانی پر جتنی دیر تیرے نقش پا ملے. پانی پر جتنی دیر تیرے نقش پا ملے. پانی پر جتنی دیر تیرے نقش پا ملے. آؤ درے علی پہ چلیں اے ہلال ہم. آؤ درے علی پہ چلیں اے ہلال ہم. دنیا تو خود فقیر ہے دنیا سے کیا ملے. سورج کو ساتھ لے کے کہیں ڈھونڈ آئیے. سورج کو سورج کو کہیں ڈھونڈ آئیے. ممکن نہیں حسین کوئی دوسرا ملے. ممکن نہیں حسین کوئی دوسرا ملے. اور حضرات چونکہ غیبت کی ذوالفقار پر لکھی ہیں خواہشیں. پھولی ملے سنان ملے ہرملہ ملے. پھولی ملے سنان ملے ہرملہ ملے. اب جی مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو. اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے. اللہ جی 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 کہ دہلیز پر علی کے ایک سیکنڈ دہلیز پر علی کی یہ ایک عام بات ہے. سورج پڑا ملے کبھی تارا پڑا ملے. سورج پڑا ملے کبھی تارا پڑا. اب حضرات ایک مطلع اور بھائی کا حکم ہے چھوٹے بھائی کا. ایک مطلع اور تین چار شعر اور اس کے بعد جو سماعت فرما. زندہ باد. کیا بات یہ جملہ آپ ہی کا حق تھا. واہ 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 جی واہ. صلوات بھیجیں آپ حضرات صلوات بھیجیں. صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں ایک مطلع اور تین چار شعر کہ علی کے نام نے ہر ایک قدم پر رہبری کی ہے. کہ علی کے نام نے ہر ایک قدم پر رہبری کی ہے. بسر ہم نے بہت بے باک اپنی زندگی کی ہے. سماعت فرمائیں گے کہ بسر ہم نے بہت بے باک اپنی زندگی کی ہے. شعر سماعت فرمائیں. دیکھیں یہ ایک سچا شعر اور میرے سمجھیے حالات کا ترجمان ہے کہ اور یہی میرے پاس جواب ہے جو میں پیش کروں گا. سماعت فرمائیں کہ اگر پوچھا کسی نے زندگی میں کیا کیا تم نے. کہ اگر پوچھا کسی نے زندگی میں کیا کیا تم نے. کہا ہم نے غم شبیر میں سینہ زنی کی ہے. اگر پوچھا کسی نے زندگی میں کیا کیا تم نے. کہا ہم نے غم شبیر میں سینہ زنی کی. اور شعر سماعت فرمائیں کہ سرے نہج البلاغہ ایک ٹھکانہ مل گیا ان کو. دو تین شعر اور کہ سرے نہج البلاغہ ایک ٹھکانہ مل گیا ان کو. زمیں پر مدتوں الفاظ نے آوارگی کی ہے. ایک ٹھکانہ مل گیا ان کو. زمیں پر مدتوں الفاظ نے آوارگی کی ہے. زمین پر مدتوں الفاظ نے آوارگی کی ہے. زمین پر مدتوں الفاظ نے آوارگی کی ہے. اور یہ شعر بھی سماعت فرمائیں کہ یہ شعر بھی سماعت فرمائیں آخری شعر کہ تمہاری مدح میں آقا وہی افکار ہیں لیکن
کہ تمہاری مدح میں آقا وہی افکار ہیں لیکن پرانے شیش محلوں میں نئی شیشہ گری کی ہے. تمہاری مدح میں آقا وہی افکار ہیں لیکن پرانے شیش محلوں میں نئی شیشہ گری کی. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ.